سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا رحمة العالمين. پیر سید ناصر علی شاہ صاحب قادری نشاہی مدد زندہ والی آپ تشریف لا رہے ہیں ختم پاک میں آلم و سارو مرحبا کروڑوں عقیدت نجپال کے قدموں پہ نچھاور بلند آواز سے لا رہے ہیں داری آستانہ علیا قادریا نشاہیا چلا گیا آل نبی اولاد علی شہزادہ مولا کائنات حضور قبلہ پیر سید ناصر علی شاہ صاحب آپ اسٹیج کی زینت بن رہے ہیں کروڑوں عقیدت نجپال کے قدموں پہ نچھاور نعرہ رسالت نعرہ حیدری ہم دوستوں سے گزارش ہے کہ تشریف رکھیں What?
संपत नु जगो दे Yeah.
ਸਾਡੇ ਸਮਝਣ ਯੋਗ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਇਆ ਸਾਡੇ ਸਿਰ ਤੇ ਕਾਇਮ ਰੱਖੇ ਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਕੀ ਸੋਹਣਿਆ فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
بسم الله الرحمن الرحيم يقول هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن الله كريم من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد من صاحب التاج والمعراج والبراج والعلم دافع البلاء والبلاء والكهف والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع مرفوع في اللوح والقلم سيد العرب والأدب اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم جميل من صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المسلمين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سواد السالكين مشباه المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين
سيد السكنين نبي الحرمين امام القبلتين وسيدتنا في الدارين صاحب كعبة كوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى السكنين سيدنا بالقاسم محمد بن نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله ما غل أولى بكماله ما غل أولى بكماله كشف الضجى بجماله وسلموا تسليما كثيرا كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد Oh,
جہاں کہیں سے بھی چل کر آئے ہیں میری مائیں بہنیں ہیں
دوست بزرگ بھائی اے مولا کریم سب کی دعاؤں کو التجاؤں کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما۔ اے مولا کریم اس محفل پاک کے اندر جتنے بھی گناہگار تیرے حضور تسبہ دعا ہے مولا کریم سب کی دعاؤں کو التجاؤں کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما۔ اے مولا کریم ہم سب کا یہاں پر مل بیٹھنا اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما۔ اپنے پیر و مرشد کی یاد پاک کے اندر اے مولا کریم یہ سالانہ محفل پاک سجائی گئی ہے اس کو اپنی پاک بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ اے مولا کریم اپنے پیارے سونے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رحمت کے تصدی سے جس طرح ان کا مقام اور مرتبہ ہے اے مولا کریم تو اپنی شایان شان کے لائق ہم گناہ گاروں کی خالی جھولیوں کو اپنی رحمتوں سے مالا مال فرما۔ اے مولا کریم اپنے پیارے سونے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رحمت کے تصدق سے اس محفل پاک کی برکت سے ان پاک مقدس ہستیوں کی یاد پاک کے اندر جتنا بھی یہ تمام احترام کیا گیا ہے مولا تو اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما۔ اے مولا کریم ان کے درجات کے اندر بلندی عطا فرما۔ ان کے صدقہ و وسیلہ سے ہم سب کی خالی جھولیوں کو اپنے رحمتوں سے مالا مال فرما۔ اے مولا کریم جو پریشان حال ان کی تمام پریشانیوں کو دور فرما، جو تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستیوں کو دور فرما، جہاں کہیں سے بھی چل کر آئے ہیں اے مولا اس محفل پاک کی برکت سے اپنے اپنے پاک مقدس ہستیوں کی برکت سے ان کی تمناؤں کو آرزوؤں کو التجاؤں کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما۔ اے مولا کریم جو بیمار ہیں انہیں مکمل صحت کاملہ عطا فرما، ہم سب کو روحانی اور جسمانی تمام بیماریوں سے محفوظ فرما۔ اے مولا کریم جو اولاد کے اعتبار سے پریشان ہیں انہیں نیک سہل اولاد عطا فرما۔ اے مولا کریم جس جس پریشانی میں مبتلا ان کی تمام پریشانیوں کو دور فرما۔ اے مولا کریم اس محفل پاک کی برکت سے ان مقدس گھڑیوں کے توسل سے ہم سب کو دین اسلام پر مر مٹنے کی توفیق عطا فرما، دین اسلام کے مطابق زندگی کی سانسیں گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ امام عالی مقام حضرت امام حسین رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین ان کی عزت اور عظمت کے صدقہ وسیلہ سے اے مولا ان کی شہادت کے توسل سے اے مولا ان کی بے مثال قربانیوں کے توسل سے ہم سب کی خالی جھولیوں کو اپنی رحمتوں سے مالا مال فرما۔ اے مولا کریم اپنے پیارے سونے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رحمت کے تصدق سے ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما، ایک دوسرے کے کام آنے کی توفیق عطا فرما، ہم سب کو صحیح معنوں میں اپنے حضور پانچ وقت سر بسجود ہونے کی توفیق عطا فرما۔ اے مولا کریم ہم سب کو رزق حلال نصیب فرما، رزق حلال کمانے کھانے اور کھلانے کی توفیق عطا فرما۔ اے مولا کریم اپنے پیارے سونے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رحمت کے تصدق سے اس محفل پاک کی برکت سے ذکر پاک کی برکت سے ہم سب کو زندگی شان والی عطا فرما، ہم سب کو زندگی دین اسلام والی عطا فرما اور موت ایمان والی نصیب فرمانا۔ ربنا اغفر لی ولوالدی ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شیء علیم۔ اے مولا کریم اس محفل پاک کی برکت سے ذکر خیر کی برکت سے ہمارے پیر و مرشد حضور سیدی و سندی ان کے علم و عمل کے اندر عمر کے اندر برکتیں عطا فرما، ان کا سایہ ہم سب گناہ گاروں کے سروں پر تا دیر قائم و دائم فرما۔ اے مولا کریم اس آستانے کو دن دگنی اور رات دگنی ترقی عطا فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین۔ ہے نا یار
ਚਿਰਾਗਾਂ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਤੇ ਲਿਆਣਾ ਸੀ ਕੈਮਰਾ ਉਹ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਨਾ ਉੱਥੇ ਲਿਆਓ ਮੈਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਹਲੇ ਕਲੋਜ਼ ਕਰ ਲਓ ਉਹ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਮੇਨ ਦੁਆ
Thank you.
Thank you.